اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کو گرم پانی کے بارے میں بتاؤں گا کہ گرم پانی کے 8 بہترین فوائد ہیں۔ اگر آپ گرم پانی پیتے ہیں، نیم گرم پانی، تو اس کے 8 بہترین فوائد آپ کو ملیں گے۔ سب سے پہلا فائدہ جو ہے، ہم سب زیادہ پانی پینے اور ہر وقت ہائیڈریٹ رہنے کی اہمیت کے بارے میں جانتے ہیں۔ اپنے جسم کو صحت مند اور توانا رکھنے کے علاوہ زیادہ پانی پینے سے آپ کی جلد اچھی طرح سے صاف ہو جاتی ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اپنے عام پانی کے چند گلاسوں کو گرم پانی سے تبدیل کرنے کے ساتھ آپ کی زندگی بہت اچھی تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ گرم پانی پینے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جسم کو اندر سے صاف کرنے میں مدد دیتا ہے۔ گرم پانی آپ کے جسم کو اندر سے گہرائی سے صاف کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی ذائقے کے لیے خود ہی گرم پانی پینے کے عادی نہیں ہیں، تو آپ سب جانتے ہیں لیمو یا اپنی پسند کی کوئی بھی چیز شامل کر سکتے ہیں اور گرم پانی سے بے شمار فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وزن میں کسی لحاظ سے وزن میں کمی سے لے کر قبل از بڑھاپے کو روکنے تک گرم پانی پینا آپ کی جلد اور صحت کو برقرار رکھنے کا ایک حیرت انگیز طریقہ ہے۔ گرم پانی پینے کے تمام فوائد کے بارے میں جاننے کے لیے میں آپ کو نمبر وائز بتا رہا ہوں کہ گرم پانی پینے کے کتنے فائدے ہیں اور کون سی فائدے آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، گرم پانی پینے سے آپ کا وزن کم ہو سکتا ہے۔ آج کے دور میں ہر کوئی فٹ رہنا چاہتا ہے، جس کے لیے اسے اپنا وزن برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے صبح سویرے گرم پانی پینے سے جسم کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ یہ چربی جلانے کی صلاحیت کو مزید بڑھاتا ہے، جس کے نتیجے میں جسم کو زیادہ کیلوریز جلانے کا موقع ملتا ہے۔ ذائقے کے لیے آپ اس میں کچھ لیموں کا رس بھی ڈال سکتے ہیں یا اس میں تھوڑا سا نمک بھی ڈال کے پی سکتے ہیں۔ گرم پانی جسم سے تیزابیت اور زہریلے مادوں سے لڑتا ہے اور ان کو جسم سے خارج کرتا ہے۔ اس سے آپ کے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ گرم پانی صحت مند میٹابولزم کو برقرار رکھنے کے لیے بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کچھ کلو وزن کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ گرم پانی لیموں کا استعمال کرتے ہوئے بھی یہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ میٹابولزم کو تیز کرنے کے لیے صبح سویرے 1 گلاس گرم پانی اور لیموں سے شروع کریں۔ اضافی بونس کے طور پر گرم پانی آپ کے جسم میں چربی کو توڑنے میں مدد کرے گا۔ اگر آپ اس کو لگاتار استعمال کرتے ہیں تو آپ کا 1 مہینے میں تقریباً 5 سے 10 کلو وزن تک کم ہو سکتا ہے، لیکن اس میں احتیاط ضروری ہے۔ نمبر 2، عمل انجام میں اضافہ۔ زیادہ خوراک کی وجہ سے بہت سے لوگ ہاضمے کے مسائل کا شکار رہتے ہیں، لیکن کھانے سے پہلے اس کے دوران گرم پانی پینے سے کھانا چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں ٹوٹ جاتا ہے۔ اس سے آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جاتا ہے۔ ہاضمے کے لیے گرم پانی کا پینا بہترین عمل ہے۔ گرم پانی میں صرف کیلوریز ہوتی ہیں۔ زیادہ کھانے کھانے کے بجائے یہ آپ کو تجویز کردہ کھانے کھانے کی اجازت دیتا ہے۔ کھانے کے فوراً بعد گرم پانی پینے سے بھی احتیاط کریں، کیونکہ ہمارا نظام ہاضمہ سست ہو جاتا ہے، جس سے آپ کا وزن بڑھ سکتا ہے، لہٰذا آپ احتیاط بھی کریں۔ یہ گرم پانی نمبر 3، تیسرا فائدہ آپ کو گرم پانی کا بتاؤں۔ گرم پانی تناؤ کو کم کرتا ہے۔ ہمارے جسم کے ہر عضو کو اچھی طرح کام کرنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ مطالعات سے پتہ چلتا ہے کہ جب ہم پانی کی کمی کا شکار ہوتے ہیں تو ہمارے کولیسٹرول ہارمون کی سطح زیادہ ہوتی ہے، اور ستم ظریفی یہ ہے کہ ہم جتنے زیادہ تناؤ کا شکار ہوتے ہیں ہم اتنے ہی زیادہ پانی کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہمیں روزانہ 2 لیٹر گرم پانی یا ٹھنڈا پانی کی کمی اور تناؤ کی وجہ سے
ہمیں بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ کم از کم روزانہ ہم 2 لیٹر پانی کا استعمال ضرور کریں۔ نمبر 4، بہتر خون کی گردش۔ سارا دن کھانے سے ہمارے جسم میں چکنائی اور زہریلے مادے جمع ہو جاتے ہیں، لہذا روزانہ صبح کے وقت گرم پانی پینے سے گردے کے زہریلے مادوں اور چربی کے ذخائر کو پیشاب کی نالی کے ذریعے آنتوں میں خارج کرتا ہے۔ یہ ہمارے خون کی گردش کو بڑھانے میں مدد کرتا ہے۔ گرم پانی آپ کے جسم کو گرم کرتا ہے اور آپ کے پورے جسم میں خون کے بہاؤ میں مدد کرتا ہے۔ اس طرح بہتر گردش بلڈ پریشر کو کم کر سکتی ہے اور دل کی بیماری کا خطرہ بھی کم کر سکتی ہے۔ 1 یا 2 کپ گرم پانی پینا آپ کے خون کا ایک بہترین بہاؤ کا ایک آسان طریقہ ہے۔ یعنی اگر آپ گرم پانی پیتے ہیں تو آپ کا جو دل کے مسائل ہیں وہ اس سے یہ بھی کم ہو سکتے ہیں۔ اس کا 5واں فائدہ موسم سرما کی بیماریوں میں کمی۔ جب باہر کا درجہ حرارت گر جاتا ہے تو جسم اپنی اندرونی حرارت کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتا ہے۔ باہر کی سردی پر قابو پانے کے لیے ہمارے جسم اندرونی حرارت نظام کی ایک قسم کو متحرک کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے جسم ان وسائل کا استعمال کرتا ہے جو اس نے جمع کیے ہیں، یا دوسرے لفظوں میں توانائی کا استعمال کرتے ہوئے اضافی توانائی پیدا کرنے کے لیے جو مناسب کرنے دے گی، اور خاص طور پر پانی کی کمی روکنے کے لیے کافی پانی پئیں۔ دن میں بہت سارا پانی بہت ضروری ہے جسم کو، آپ کے یعنی پورے بدن میں اگر آپ گرم پانی پیتے ہیں تو آپ کے زہریلے مادے اس سے خارج ہو جاتے ہیں۔ نمبر 7، ماہواری کے درد کو بھی دور کرتا ہے گرم پانی۔ جب ماہواری کے درد سے نجات کی بات آتی ہے تو گرم پانی پینا ایک گھریلو علاج کے طور پہ کام آتا ہے۔ اس کے پیچھے کی وجہ آپ کے پٹھوں کو آرام دے کر درد کو دور کرنے پر گرم پانی کا سکون بخش اثر ہے، لہذا آپ اس سے نجات کے لیے گرم پانی پی سکتے ہیں۔ دن میں گرم پانی پینا آپ کو مزید مدد دیتا ہے۔ درد کے اثرات کو کم کرنے کے لیے ہلکی ورزش کرنے کے لیے گرم پانی کی بوتلیں استعمال کرنے یا گرم پانی غسل کرنے میں بھی اس میں مدد مل سکتی ہے۔ اس سے پٹھوں کو آرام مل سکتا ہے۔ نمبر 8، نزلہ زکام اور کھانسی کو دور کرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے سردیوں میں زیادہ تر نزلہ زکام اور کھانسی کا بے پناہ بیماریاں بڑھ جاتی ہیں۔ ہم سب وقتاً فوقتاً زکام اور کھانسی کا شکار ہوتے ہیں، اور ہم پہلے ہی جانتے ہیں کہ کس طرح گرم مشروبات سردی کے زخموں کی وجہ سے بھیڑ کو دور کرنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ گرم پانی پینا ہمارے لیے فائدہ مند ہے کیونکہ یہ بلغم کو ڈھیلا کر کے بھیڑ کو دور کرتا ہے۔ اس طرح ہماری سردی اور کھانسی کی علامت کو دور کرتا ہے۔ خاص طور پر سردیوں میں اسموک کی امراض کے ساتھ بھیڑ کا مسئلہ شدید ہو جاتا ہے۔ سردیوں میں ہم پانی بہت زیادہ کم پیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں نزلہ زکام اور کھانسی زیادہ ہو سکتی ہے، لہذا سردیوں میں پانی کو ہلکا نیم گرم پانی آپ روزانہ 2 جگ ضرور استعمال کریں۔ اس سے آپ کی تمام بیماریاں جسم کی تمام بیماریاں آپ کی دور ہو سکتی ہیں۔ خاص طور پر سردیوں میں گرم مشروبات پینے کا مشورہ دیتے ہیں۔ گرم پانی سے نکلنے والی بھاپ ناک اور گلے کے خشک اور چڑچڑے ٹشوز کو نمی بخشنے میں مدد کر سکتی ہے۔ یہ گلے کی سوزش کو بھی کم کر سکتا ہے اور کھانسی کو بھی کم کر سکتا ہے۔ خاص طور پہ گرم پانی نزلہ زکام کھانسی میں بے حد مفید ہے۔ میری آپ کو یہ رائے ہے کہ اگر آپ کوئی بھی مجھ سے مشورہ لینا چاہتے ہیں یا آپ کو کوئی بھی بیماری ہے تو میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہوں اور میرا اپنا ایک کلینک ہے، گلشن اگروال میں کلینک ہے۔ آپ مجھے میسیج بھی کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ، آپ مجھے فون کال بھی کر سکتے ہیں، آپ کسی بھی بیماری کے ہیلپ کے لیے میری مدد لے سکتے ہیں۔ میں ڈسکرپشن میں آپ کو اپنا نمبر اور واٹس ایپ نمبر دے رہا ہوں، آپ مجھے کال کریں، میں آپ کو فری آف کاسٹ دوائیوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ آپ کے لیے کون سی بیماری کے لیے کون سی دوائی بہترین ہوگی۔ اور
گرم پانی آپ روزانہ استعمال ضرور کریں، کیونکہ گرم پانی سے آپ کے تمام مسائل زہریلے مادے خارج ہو جاتے ہیں۔